شريك لك لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي یہ ہے صفا مروہ کی گرین بتی جہاں پر مردوں کو دوڑنے کا حکم ہے اور وہ بھی اس رفتار میں جیسے کہ آپ کسی بچے کے پیچھے دوڑ سبحان اللہ ویلکم آپ لوگ کا سعودی عرب آپ لوگوں کو عمرہ کا جتنا بھی ارکان ہے سارے کیا پتہ ہے اچھا ٹھیک ہے پھر سے میرے ساتھ میں ایک بار پڑھیے لبیک اللہم لبیک لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك اللہ نے آپ لوگوں کا انتخاب کیا وہ بھی کروڑوں اربوں کے مجمعوں میں آپ کے اروس پروس میں بھی آپ سے امیر اور رئیس لوگ رہتے ہوں گے اور کئی لوگ اس دنیا میں آئے اور چلے گئے لیکن اللہ تعالیٰ نے انہیں یہ موقع نہیں دیا لیکن اللہ تعالیٰ نے آپ کو موقع دیا اور وہ شہر وہ سٹی جہاں مکہ مکرمہ اور مدینہ شریف ہے دیکھیے آپ تو میں پہلے آپ لوگوں کو شرطیں بتا دیتا ہوں کہ جیسے احرام کی حالت میں آ گئے آپ نے نیت کر لیے تو اس کے بعد آپ کے اوپر کیا کیا پابندی لاگو ہو جاتی ہے جیسے کہ مرد حضرات اپنے فیس کو ڈھانک نہیں سکتے ہیں کہیں پر کان میں یا ناک میں انگلی نہیں کر سکتے یا تو اپنے بال وغیرہ کو نہیں کھجلا سکتے سر میں یا تو آپ کے جسم کا کوئی بھی بال نہیں ٹوٹنا چاہیے اگر ٹوٹ گیا تو اس کے لیے آپ کو صدقہ دینا ہوگا ماشاء اللہ تبارک اللہ تو دیکھیے فائنلی جو گروپ آج جو ارائیول کرا ہے اور وہ آج فائنلی جی عمرہ کرنے کے لیے چل دیے ہیں سبحان اللہ لبیک اللہم لبیک جی جی لبیک اللہم لبیک لبیک لا شریک لک لبیک ان الحمد والنعمت لک والملک لا شریک لک لا شریک لک لبیک ان الحمد والنعمت لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك ان الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك سبحان اللہ تو اپنا گروپ پورا جو ہے آج عمرہ پر جا رہے ہیں چلیے ماشاء اللہ تبارک اللہ آج جو ہے ہمارا گروپ جو کہ ارائیول کیا ہے ماشاء اللہ اور پھر کل سے ایک گروپ انشاءاللہ ارائیول کرنے والا ہے تو ان کو بھی ریسیو کریں گے اور آج ہم نے ان کو ایئرپورٹ سے ریسیو کیا اور فائنلی ان کے ساتھ میں ایک معلم لگائے ہیں اسپیشلی عالم ہے وہ جو جا رہے ہیں ابھی معلم صاحب وہ عالم ہیں اور اچھے سے گائیڈ کرتے ہوئے لے جائیں گے اور پورا عمرہ کروا کر کے واپس لے جائیں گے انشاءاللہ جا کے آئیے جا کے آئیے لبيك اللهم لبيك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك ہاں بیگ دیکھ کے رہیے گا دھیان میں ایک دوسرے کا بیگ دیکھیے اپنا گلے میں پٹا دیکھیے اورنج کلر کا ان الحمد والنعمت ایک بار ہو گیا بس جی سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ
الله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم في جامع سبحان الله تيسرا چل رہا ہے والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد سبحان الله والحمد لله لا نجمه بعدها لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا إله إلا الله یہ ہے صفا مروہ کی گرین بتی جہاں پر مردوں کو دوڑنے کا حکم ہے اور وہ بھی اس رفتار میں جیسے کہ آپ کسی بچے کے پیچھے دوڑ رہے ہو خواتین کو یہاں پر دوڑنے کا حکم نہیں ہے صرف مرد حضرات کے لیے ہے کہ وہ یہاں صفا مروہ کی پہاڑی پر دوڑیں گے اس رفتار میں جیسے کہ آپ کسی بچے کے پیچھے دوڑتے ہیں سبحان اللہ یہ دیکھیے صفا مروہ کی پہاڑی دیکھیں صفا اسٹارٹ فرام ہیئر الحمدللہ ابھی ٹائم بج رہا ہے 3:15 یہ دیکھیں ماشاءاللہ دوپہر گیا صفا سے مروہ اگر آپ جاتے ہیں تو آپ کا ایک لائن کاؤنٹ ہوتا ہے پھر مروہ سے اگر آپ صفا میں آتے ہیں تو پھر آپ کا دوسرا لائن کاؤنٹ ہوتا ہے اسی طریقے سے آپ کو یہاں پر 7 صحیح کرنا ہے اور صحیح کرنے کے بعد آپ کو حلق کروانا ہے حلق کروانے کے بعد جب آپ کا حلق ہو جاتا ہے تو آپ کا عمرہ مکمل ہو جاتا ہے ہوپ کرتے ہیں ویڈیو آپ لوگ کو پسند آیا ہوگا تو پلیز سبسکرائب کر دیجئے چینل کو لائک کر دیجئے کامنٹس کر دیجئے بہت ہی جلد میں ایک مکمل عمرہ کا ویڈیو لے کر آنے والا ہوں ڈسکرپشن چیک کرنا مت بھولیے گا ڈسکرپشن کے اندر ڈیٹیلس ہے اپ کمنگ گروپ کا کانٹیکٹ نمبر ہے کانٹیکٹ نمبر پر کانٹیکٹ کر کے ہمیں خدمت کا موقع دیجیے گا ماشاء اللہ تبارک اللہ تھینک یو دعا میں یاد رکھیے گا جزاک اللہ ہو خیر ملتے ہیں کسی ایسے ہی ویڈیو میں کل نیا گروپ آ رہا ہے اس کا نیو ویڈیو دیکھیے گا